بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی اہم بات یاد ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات یاد ہے، جو چیز تمہیں شک میں ڈالے اسے چھوڑ کر ایسی چیز اختیار کر لو جو شک و شبہ میں ڈالنے والی نہ ہو، کیونکہ سچائی باعث سکون و اطمینان ہے، جبکہ جھوٹ شک اور بے چینی کا سبب ہے.